अस्सलाम वालेकुम जी। एक फायर वॉल का जो है ना जिक्र हो रहा है। कोई कह रहे हैं लग गई है, कोई कह रहे हैं लग रही है, कोई कंपनी से जनाब को ठेका दे दिया है। अच्छा, ये बात जहन में रखें कि जो फायर वॉल है ना, जिस तरीके की कि जी ये चाइना में भी लगी हुई है। चाइना में ये होता है कि वीपीएन के थ्रू तो तमाम काम हो रहे होते हैं, यानी कि मैसेजेस और गूगल और व्हाट्सएप और यूट्यूब और फेसबुक, ये सब जो है ना जो है काफ़ी तादाद में लोग इस्तेमाल करते हैं। और वो सजाएं नहीं है जो आज से 25 साल 30 साल पहले थी कि किसी ने गलती की और उसका सर उड़ा दिया ना। चाइनीज़ ने भी होश किया, वक्त का तकाजा ऐसा है। दूसरी बात यह है कि ये जो फायर वॉल है ना, उससे इंफॉर्मेशन ज़रूर मिल जाती है, और वो ऑलरेडी पाकिस्तान में बेशुमार किस्म की फायर वॉल्स लगी हुई हैं। कौन कहाँ से बैठ के ऑपरेट कर रहा है, अगर कोई ये समझता है कि मुराद सईद के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वो फिर तेल डाले सर में और खूब अच्छे तरीके से मालिश करे, और जब थोड़ी सी होश में आए तो फिर पागल खाने जाके अपना इलाज कराए कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। इमरान खान के जो इंटरव्यूज़ हैं वो कैसे जा रहे हैं, इमरान खान को इतने फैसिलिटेशन कैसे है उसको, ये सारी चीज़ें जो उनसे ना, ये फायर वॉल ही है ना। आप इलेक्ट्रॉनिक नहीं तो आप डिजिटल नहीं तो आप इसको दूसरी तरीके की फायर वॉल कर रहे हैं। क्या है वो इन्फॉर्मेशन गैदर करने के, जैसे कि इमरान खान की ये इन्फॉर्मेशन आ गई कि इसने इंटरव्यू दिया, उसके बाद आपने सजा क्या दी, उस सजा के ऊपर जो उनसे ना मसला है कि वो कानून की अमलदारी है पाकिस्तान में या कि नहीं, तो वो बिल्कुल भी नहीं नजर आती। वो वहां पे ये नजर आता है कि ये मेरा बच्चा पास, उसका बच्चा फेल, बस इसके अलावा कुछ नहीं नजर आती। और वो जो है ना बच्चे, वो सारे आपस में खूब अच्छे तरीके से जो है ना कुश्तियां कर रहे हैं, और वो कुश्तियां जो है ना वो पूरे निज़ाम को लेकर बैठ रही हैं। और हर एक कहता है कि मैं 100% जो है ना समझदार हूँ, मुझे किसी की अकल की बताने की, किसी से समझने की ज़रूरत नहीं है, बस मेरे से समझे कि निज़ाम जो है कायनात वो कैसे चलता है। नौज़ुबिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। वो इस हद तक जो है ना पहुँचे हुए हैं। अच्छा देखें, एक बात को समझें कि पाकिस्तान में क्या ऐसा हो रहा है कि जो हमें नज़र नहीं आ रहा। तिलस्मी नहीं, बल्कि आप हकीकत में देखें कि कल एक जो मेरे बड़े प्यारे उस्ताद रज़ी दादा ने एक व्लॉग किया, और एक्सीलेंट व्लॉग था। उसमें उन्होंने तारीखी हवाले से कुछ बातों के ऊपर अक्स डाला, क्योंकि अगर वो फुल ट्यूब लाइट खोल देना उसके ऊपर तो उनके ऊपर फतवा लग जाएगा। तो वो खोल नहीं सकते, वो अक्स ही डाल सकते हैं कि हल्का सा जो है ना, बाकी जिसने समझना समझ ले, जिसने नहीं समझना, यानी कि पाकिस्तान की तारीख के हवाले से, पाकिस्तान को बनाने के हवाले से, और पाकिस्तान के अंदर जो ये यूथिया जो है इसके हवाले से। अच्छा, ये बातें जो तारीख के हवाले से ना वो नहीं, बल्कि यूथिया के हवाले से ना मैं कई दफ़ा अपने व्लॉग्स के अंदर ना कर चुका हूँ, तो मैं उसको दोहराना चाहता हूँ। मैं एग्जैक्टली यूँ बताता हूँ कि जो मैंने सुना, देखा और जिस तरीके से समझा उसको बताता हूँ, और उससे बाकी आप चीज़ें गैदर कर लेते हैं। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया और उसके बाद जो यानी कि 1960 तक तो मामलात कुछ और थे, 70 तक भी कुछ और बदल गए थे, 80 में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ हुई। यानी कि 1980 से, फिर 1980 से 90 के दौरान तो बस उथल पुथल ही शुरू हो गई, और 90 के बाद से तो आप समझ लें कि वहशत ही शुरू हुई हुई है। अच्छा, इस दौरान में यानी कि अगर आप कहें कि 1960 से पहले का और पाकिस्तान, 1960 के बाद का पाकिस्तान बतदरीज अगर आप देखें तो 2000 तक, यानी कि ये जो 40 साल हैं, इन 40 साल के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे जो था ना पाकिस्तान की जड़ों में तेल दिया गया। और वो दिया गया है, आप देख लें कि 1960 से, और ये मार्शलों के दौर रहे हैं, इसके अंदर दिया गया। यानी कि बस डिवाइड एंड रूल, और छोटे को बड़ा कर दो, इज्जतदार को बेइज्जत कर दो, बेइज्जते को इज्जतदार बना दो, ये सब कुछ किया गया। तो ये जो ताकत का तवाज़ुन जो उनसे था ना, इसको बिगाड़ा गया और ताकत को हासिल किया गया, और जो मुआशरे के असूल थे ना उनको
جو اچھے اصول تھے، جو مہذب معاشروں کے ہوتے ہیں، جن معاشروں نے ترقی کی ہے، ان کے اصولوں کو بگاڑ دیا گیا۔ پاکستان میں پہلے علم والے کی عزت ہوتی تھی، پڑھ لکھے کی عزت ہوتی تھی، تمیز تہذیب والے کی عزت ہوتی تھی، اور پھر یہ جو نا اوے تو کا کلچر ڈالا گیا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر 1970 اور 80 کے جو لوگ ہیں ہمارے سامنے موجود ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، لیکن ان کی یادداشت جو ان سے نا موجود ہے، ہم ان سے سوال کر سکتے ہیں، تو وہ آپ کو بالکل وضاحت کے ساتھ بتائیں گے کہ ہمارے گاؤں کے اندر، ہمارے شہر کے اندر، ہمارے علاقوں کے اندر کتنے مہذب لوگ تھے۔ یعنی کہ میں کسی کو چھوٹا اور کسی کو بڑا نہیں سمجھتا، لیکن ایک بات یہ جانتا ہوں کہ اگر میں ایک جھوٹ کو چھپاؤں گا نا، مجھے 100 جھوٹ بولنے پڑیں گے، ٹھیک ہے؟ ایک سچ کو چھپاؤں گا اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ایک جھوٹ بولوں گا اور اس جھوٹ کو چھپاؤں گا، ٹھیک ہے؟ یوں آپ سمجھ لیں کہ ایک جھوٹ کے بعد دوسرا جھوٹ، پھر تیسرا جھوٹ، اصل میں سچ نہیں بولیں گے۔ پاکستان کے اندر جب یہ گرو کر رہے تھے نا، تو جو ایک طاقت جو ہے نا دنیا کے اندر، جو کہتی ہے کہ ہم منتخب لوگ ہیں، ہم نگینے ہیں، ہم اسپیشل ہیں، اور باقی سب جو انسان ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، اور ہمیں کوئی نہیں شامل ہو سکتا، ہمیں سے جو نکل گیا نکل گیا، وہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور وہ بہت تھوڑے سے ہیں، وہ پوری جو نا ادھیڑ بن رکھتے ہیں، ہزاروں سال سے وہ یہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور وہ آج تک لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے یہ فتنہ جو نا انڈیا میں بھی انسٹال کیا اور پاکستان میں بھی۔ انڈیا میں جو تھا نا حکومتی نظام، وہ اتنا زیادہ اسٹرانگ ہو گیا کہ ان چیزوں کی ویلیو تھوڑی سی کم ہو گئی، فرق پڑا اس سے، لیکن اپرچونیٹیز ان کو بہت زیادہ ملی، کیونکہ حکومت نے، نظام حکومت نے جو نا انسانوں کے لیے بہت زیادہ بہتری پیدا کی۔ یعنی کہ میں کچھ دن پہلے جو ویڈیو کی تھی، اس میں نے بتایا کہ ہزاروں جو ہے، جو سینکڑوں جو ارب پتی تھے وہ کھرب پتی ہو گئے، اور جو کروڑوں کے حساب سے ہیں وہ ارب پتی ہو گئے انڈیا کے اندر، کروڑوں کے حساب سے۔ تو اب دیکھیں اس کی اکانومی کہاں سے کہاں پہنچی۔ پاکستان میں جناب ایک ملک ریاض ہے، اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہوئے ہیں، سب اونیسٹ بھی اور دوسرے بھی، سب اس کے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ کیوں ہے۔ اور جب یہ اس کو دبا دیں گے نا، اس کو ختم کر دیں گے اور اس کو قومیاں لیں گے، یعنی کہ اس کو ڈی ایچ اے میں ضم کر دیں گے، پھر کہیں گے کہ او ہو دیکھو وہ پیچھے پڑا ہوا تھا، وہ پیچھے پڑا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ کیا ہے؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ 2000 سے جو آن ورڈ ہمیں تبدیلیاں نظر آتی ہیں، جو کھل کے نظر آتی ہیں، وہ ذاتوں کی تبدیلی ہیں۔ جو بیچارے کمزور لوگ تھے نا، ان کے پاس آیا پیسہ، انہوں نے پیسہ آیا تو انہوں نے اپنی قومیتیں تبدیل کر لیں، اور قومیتیں تبدیل کرنے کا یہاں پہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جو جا کے لکھوا رہا ہے تو یہ اس سے کوئی پوچھ ہی نہیں رہا کہ تیرا جو باپ ہے وہ کون تھا اور تو کیا لکھوا رہا ہے، نا بس جو قوم لکھوائی وہ لکھ دی، تو پورا نظام جو نا درہم برہم کر کے رکھ دیا۔ لیکن جو عام معاشرے کے اندر ان لوگوں نے یہ جو شور ڈالا ہے کہ ہر عزت دار آدمی کو، جو اوریجنلی ملک ہے، جو اوریجنلی چودھری ہے، جو اوریجنل رانا ہے، ٹھیک ہے، جو اوریجنل ہے، جو ایون جو جٹ ہے ہمارے یہاں، جو اوریجنل جٹ ہیں، آپ ان میں اور ان 2 نمبر جٹوں میں آپ فرق دیکھیں، زمین و آسمان کا فرق نظر آئے گا۔ اور اس وقت میں جو اوریجنل جٹ ہے نا، وہ بیچارہ ڈرا ہوا اور وہ محسوس کر رہا ہوگا کہ یار بس اللہ میری عزت بچا کے رکھے۔ وہ تو قربانی دینے والا، وہ دوسروں کے مسئلوں پہ سٹینڈ لینے والا، جو سچائی کے ساتھ کھڑا ہونے والا، وہ جٹ تھا۔ یہاں تو ایسا بس اس کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یار اس کتے کی 2 ٹانگیں ہیں اور یہ انسان کی شکل کا نظر آتا ہے، وہ آگے کہتا ہے میں جٹ ہوں، اور ادھر سے لوٹ ادھر سے لوٹ، اس کا حق مار اس کا حق مار، اس کے پیسے چھین، اس کے ساتھ فراڈ کر، اور ایسا ہی سید بھی نظر آتا ہے ہمیں، اس کا کھا لو، اس کا کھا لو، اس کا کھا لو، اس کی بہن، اس کی ماں، اس کی ہمارے دروازے پہ جب کوئی آ جائے تو ہمارے لیے سب برابر ہو جاتی ہیں، جبکہ ہم دروازے سے باہر نکلتے ہیں تو ہم سب کی ماں بہنوں کو رگڑ دیتے ہیں۔
مطلب ایسی ایسی، اور پھر ان سے بحث کرنے کا تو فائدے کو نہیں، وہ اپنی ہسٹری بتائیں گے تو وہ باب آدم سے بھی پیچھے نکل جائیں گے کہ ہم تو اس وقت کے سید ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ پھر یہ جو ہے نا اس کے اندر یہ فتنہ پیدا کیا گیا پی ٹی آئی کی صورت میں، تو آپ سب کچھ نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ 70-80% دیکھیں گے نا، وہ لوگ ان کے سپورٹر نظر آئیں گے جن کے پیچھے جھوٹ ہوگا۔ یہ بھی ایک فتنہ ہے، یہ پولیٹیکل بات نہیں کر رہا۔ تو یہ بس بڑی گھومی پھری سی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی، جس جگہ معاشرہ پہنچ چکا ہوا ہے نا، بہت بہت بڑا کوئی عذاب ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اللہ حافظ جی۔